أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میں حافظ محمد نوید حنفی اور آپ کو اپنے یوٹیوب چینل پر خوش آمدید کہتا ہوں، اور امید کرتا ہوں کہ اللہ رب العزت کے فضل و کرم سے آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے. حاضرین و سامعین، آج ہم آپ کو 15 شعبان المعظم میں مغرب کے بعد پڑھے جانے والے 6 نوافل کے بارے میں بتائیں گے. اگر آپ اس کو ادا کر لیتے ہیں، بتائے ہوئے طریقے کے مطابق پڑھ لیتے ہیں، تو اللہ رب العزت کی ذات سے امید ہے کہ اس سے ہمیں بہت زیادہ فائدہ ہوگا. جو احباب مغرب کے بعد یہ نوافل پڑھنا چاہتے ہیں، وہ اس ویڈیو کو بغور سماعت فرمائیے. مغرب کے فرض و سنت وغیرہ کے بعد 6 رکعت خصوصی نوافل ادا کرنا اولیاء کرام کا طریقہ کار رہا ہے. مغرب کے فرض و سنت وغیرہ ادا کر کے 6 رکعت نفل 2 2 رکعت کر کے ادا کرنے ہیں. پہلی 2 رکعتیں شروع کرنے سے پہلے اس طرح عرض کریں کہ اے میرے اللہ، ان 2 رکعتوں کی برکت سے مجھے درازی عمر بالخیر عطا فرما. اور دوسری 2 رکعتیں شروع کرنے سے پہلے عرض کریں کہ یا اللہ، ان 2 رکعتوں کی برکت سے مجھے بلاؤں سے محفوظ فرما، میری حفاظت فرما. تیسری 2 رکعتیں شروع کرنے سے پہلے اس طرح عرض کریں کہ یا اللہ، ان 2 رکعتوں کی برکت کی وجہ سے مجھے صرف کائنات میں اپنا محتاج رکھ اور غیروں کی محتاجی سے بچا. ہر 2 رکعت پڑھنے کے بعد آپ کو 1 بار سورہ یاسین پڑھنی ہوگی. اگر سورہ یاسین نہیں پڑھنی آتی تو 21 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ لیجئے. اگر چاہیں تو دونوں پڑھے جا سکتے ہیں، اور دعائے نصف شعبان المعظم بھی پڑھ لینی ہے. ہمارے اس ویڈیو کو سننے والوں سے گزارش ہے کہ جنہوں نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے، تو وہ اس طرح کی اچھی اچھی معلومات کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ میں بیل آئیکن پر بھی لازمی کلک کر لیجئے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.